انفقوا خیرا لانفسکم, خرچ کرو, لگا دو, کھپا دو, صرف کر دو جو دولت ہے. اور یہ خیرا لانفسکم اس طرح کے معنی بھی ہو سکتے, یہ تمہارے اپنے لیے بہتر ہے. یہاں سب کچھ اللہ کی راہ میں لگا دینا اصل میں خرچ نہیں ہے, یہ تو اللہ کے ڈیوائن بینک میں ڈپوزٹ ہو گیا ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ہاں ایک بکری ذبح ہوئی, سارا گوشت اصحاب صفہ دروازے پر ہی بیٹھے ہوئے تھے, سب میں تقسیم کر دیا, صرف ایک دستی ایک شانہ جو ہے حضرت عائشہ نے بچا کر رکھ لیا, اس لیے کہ حضور کو دستی کا گوشت مرغوب تھا, پسند تھا. اب حضور تشریف لائے, پوچھا ما بقی منہا, اس بکری میں سے کیا بچا؟ حضرت عائشہ نے عرض کیا ما بقی منہا الا کتفھا, کچھ نہیں بچا, سب اللہ کے راہ میں ہم نے دے دیا سوائے ایک دستی. فرمایا بقیہ کلھا الا کتفھا, ساری بکری بچ گئی ہے سوائے اس دستی کے, یہ دستی ہم کھا لیں گے, کنزیوم ہو گئی, ختم ہو گئی, اور جو اللہ کی راہ میں دے دیا گیا وہ بچت ہے. یہ نقطہ نظر کی تبدیلی ہے, آخرت پر یقین ہے تو یہ نتیجہ نکلے گا کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنا حقیقت میں بچت ہے, انویسٹمنٹ ہے. دنیا میں سود حرام ہے اور وہاں کا سود 100 گنا بھی جائز ہے. سورہ بقرہ میں فرمایا گیا نا ایک دانے کی مثال, مکئی کا ایک دانہ جو ہے زمین میں اگر وہ جڑ پکڑ لے, اس سے مکئی کا ایک پودا بنا اور اس میں سے 7 سٹے لگے ہوئے ہیں اور ہر سٹے میں 100-100 دانے ہیں, تو ایک دانے سے 700 دانے آ گئے نا. یہی مثال ہے جو مال اللہ کی راہ میں خرچ کیا جائے 700 گنا, بلکہ جس کو اللہ چاہے گا اور بھی بڑھا دے گا اور بھی اضافہ کر دے گا.